قبائل گلگت فورٹ جس کی زبانی تاریخ ہم 765 بتاتے ہیں لیکن اس کی جو کاربن ڈیٹنگ ہوئی ہے اس کے مطابق 800 سال التے بلتے دو تبت کے الفاظ ہیں جس کے معنی لوور اپر التے بگڑتے بگڑتے اس گاؤں کا نام التیت ہے بلتے بگڑتے بگڑتے اس گاؤں کا نام بلتیت آج کل اسے کریم آباد کے نام سے یاد کرتے ہیں